الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم نظر الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأداها كما سمع فرب مبلغ أوعى من سامع صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درشي پڑھی اللهم صل على محمد كما تحبه وترضى عدد ما تحبه وترضى بعدد كل ذرة الف الف مرة میرے محترم بھائیو اور دوستو آج جو ہمارا موضوع ہے وہ اس وقت کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے، اس وقت کی ایک بہت بڑی آفت ہے اور ایک عالمی وبا ہے جس سے پوری دنیا متاثر ہوئی ہے۔ ہم روزانہ اخبارات میں پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور اس کی خبریں ہمیں پریشان کرتی ہیں۔ ہمارے پڑوسی ملک چین میں کورونا وائرس بھی پھوٹا ہے اور اس وائرس کی لپیٹ میں سینکڑوں لوگ آ چکے ہیں۔ 212 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے، ہزاروں افراد ایسے ہیں جن میں اس کی تشخیص ہو چکی ہے اور بہت پوری دنیا میں ایک ہلچل مچی ہوئی ہے۔ اور کل ہی اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے WHO نے یہ اعلان کیا ہے کہ یہ ایک عالمگیر وبا ہے اور پوری دنیا میں اس کی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ پاکستان ویسے محفوظ ہیں لیکن پاکستان کے ہمارے نوجوان جو تعلیم حاصل کرنے کے لیے چائنا گئے ہوئے ہیں ان کی جانیں خطرے میں ہیں، اور ان میں سے 4 نوجوانوں میں تشخیص بھی ہو گئی ہے کہ 4 پاکستانی نوجوانوں میں یہ وائرس پایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ دنیا کے تقریباً 20 سے زائد ملکوں میں یہ وائرس پہنچ چکا ہے، امریکہ، کینیڈا، جرمنی، اٹلی سمیت پورا یورپ اس سے پریشان ہے۔ دنیا کے تمام ترقی یافتہ ممالک وہاں اس سے پریشان ہیں اور اب تک دنیا میں اس کا کوئی علاج دریافت نہیں ہوا۔ 2003 میں یہ وائرس پہلی دفعہ پیدا ہوا اور آج 2020 آ گیا، 17 سال میں اس کی کوئی دوا تلاش نہیں کر سکا انسان۔ دعوے لوگوں نے کیے ہیں لیکن اس کی کوئی دوا تلاش نہیں ہوئی ابھی تک۔ تو ایسے واقعات، یہ جو ایک وبا ہے کہ وہ ایسی وبا جو جس کو لگ جاتی ہے اس کو اللہ ہی بچا سکتا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پیغام ہوتے ہیں، ایک میسج ہوتے ہیں انسانیت کو بتانے کے لیے، جھنجھوڑنے کے لیے۔
کہ تم اب بھی اپنے رب کی طرف لوٹ کے آؤ، اور آپ جتنا اس کی تفصیلات میں چلتے جائیں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ شروع کیسے ہوا۔ یہ شروع اس طرح ہوا کہ اللہ کے حکموں کو چھوڑا ہے ہم نے، یہ آگے کیسے بڑھا؟ اس طرح بڑھا کہ اللہ کے حکموں کو، اللہ کی ناراضگی کو مول لیا ہے۔ کہ جب اس کا آغاز ہوا تو سائنسدان کہتے ہیں کہ جب اس کا آغاز ہوا تھا اس وقت میں یہ چمگادڑوں میں، حشرات میں، سانپ، بچھو، اس طرح کے حشرات میں پایا جاتا تھا، لیکن چونکہ چائنا میں ایسی تمام چیزوں کو کھانے پینے کی چیزوں کے ساتھ رکھا جاتا ہے اور ان کو بھی بیچا جاتا ہے اور کھایا جاتا ہے، اس وجہ سے وہ جو وائرس حشرات میں تھا وہ منتقل ہو گیا سبزیوں میں، پھلوں میں، کھانے پینے کی عام چیزوں میں، اور جب وہ کھانے پینے کی چیزوں میں منتقل ہوا تو پھر وہ انسانوں کو لاحق ہوا، اور 2003 میں پہلی دفعہ انسان اس مرض کے میں مبتلا ہوئے، شکار ہوئے تھے۔ تو کیا ہوا کہ ان غلط چیزوں، ان خبیث چیزوں جن کو قرآن مجید نے کہا یحرم علیہم الخبائث، کہ ہم نے تم پر، کہ ہمارا نبی ہم نے تم پہ ایسا بھیجا ہے جو تمہارے لیے خبیث، مکروہ، ناپسندیدہ چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے، ان حرام چیزوں کو جب انہوں نے کھانا شروع کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کی وجہ سے پوری قوم نہیں، پوری دنیا کو عذاب میں مبتلا کیا ہوا ہے۔ وہاں سے یہ اس کا آغاز ہوا، اور اس کے بعد پھیلتا کیسے؟ یہ پھیلتا اس طرح سے کہ ایک انسان سے دوسرے کو لگتا ہے، یہ ایک وبا ہے، ایک متعدی مرض ہے جو ایک دوسرے سے منتقل ہوتی چلی جاتی ہے۔ اور کس طرح منتقل ہوتی ہے؟ کہ جب کوئی کھانستا ہے تو اس کی کھانسی کے ساتھ جاتے ہیں، کہ جب کوئی آدمی اس مرض میں مبتلا ہوتا ہے وہ سب سے پہلے بیمار ہوتا ہے، پھر اس کو کھانسی لگتی ہے، کھانسی کے بعد اس کی سانس کی نالی متاثر ہوتی ہے، اور پھر اس کا نظام تنفس متاثر ہوتا ہے، اس کے پھیپھڑے متاثر ہوتے ہیں، اور آخر میں اگر خدا نخواستہ علاج نہ ہو سکے اس کا تو کچھ لوگ اس کی وجہ سے انتقال بھی کر جاتے ہیں۔ تو اس کیسے شروع ہوا؟ کہ ایک صفائی ستھرائی کا خیال نہ کرنے کی وجہ سے۔ ایک انسان اگر، اب WHO آج اعلان کر رہا ہے کہ اگر لوگ اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح دھونا شروع کر دیں اور اپنے چہرے کو اچھی طرح دھونا شروع کر دیں، یہ جو کرونک ڈیزیز ہے، یہ جو متعدی بیماری ہے، یہ رک جائے گی۔ ٹھیک ہے کہ اگر آپ اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح، اور اسلام تو تعلیم اس کی دیتا ہے کہ آپ اپنے ہاتھوں کو دھوئیں، اپنی نظافت کا خیال رکھیں، اپنے آپ کو، اپنے جسم کو، اپنے ماحول کو، اپنے ارد گرد کو، صرف اپنے گھر کو نہیں، اپنے ساتھ والے گھر تک میں آپ نے صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا ہے۔ تو اب دنیا کا عالمی ادارہ یہ کہہ رہا ہے WHO کہ آپ اپنے کھانستے وقت میں اپنے منہ کے اوپر ہاتھ رکھیں، ٹیشو پیپر کا استعمال کریں، اور ایسی کوئی چیز جیسے کھانسا ہے آپ نے تو ہاتھ دھوئیں اس کے بعد، اور اگر کسی مریض کو یہ لگ گئی ہے تو اس مریض کے جسم کو چھونے سے گریز کریں، اس مریض کی کھانسی والی جگہوں پر بیٹھنے سے گریز کریں، اس کے زیادہ قریب نہیں ہوں۔ اور طاعون کے بارے میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر تھا، اتنی بڑی وبا تھی جس کے جو تقریباً 19ویں صدی تک رہا، اور اس میں سینکڑوں ہزاروں انسان ختم ہوئے، اور اس بیماری کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ پوچھا کہ اللہ کے نبی مجھے طاعون کے بارے میں بتائیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، اور اللہ تعالیٰ ان قوموں پر اس کو مسلط کر دیتا ہے جن پر اللہ چاہتا ہے، کہ یہ ایسی متعدی بیماریاں اللہ کا عذاب ہوتی ہیں۔ محدثین نے لکھا ہے کہ یہ صرف ایک بیماری کے لیے خاص نہیں ہے، ایسی جو بھی بیماریاں جن سے پوری انسانیت وبائی شکل کے اندر تباہ ہوتی ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہوتی ہیں، آزمائش ہوتی ہیں۔ اور اسی کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ذریعے میں اپنے برے لوگوں کو عذاب میں مبتلا کرتا ہوں، لیکن اگر کوئی میرا نیک بندہ، وہ اس بیماری کے علاقے کے اندر موجود تھا، پھر اس کو یہ پتہ چلا کہ یہاں پر یہ وبا پھوٹی ہے، اور اس کے بعد وہ اس علاقے کو چھوڑ کر نہیں گیا، بلکہ وہ وہاں پر صابرا محتسبا
صبر کر کے ثواب کی نیت سے موجود رہا، اپنے گھر کے اندر موجود رہا، اس علاقے کو چھوڑ کر دوسرے علاقے میں منتقل نہیں ہوا، تو اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے دل میں یہ یقین تھا کہ دنیا میں کوئی بیماری ہے وہ اللہ سے لگتی ہے، جو شفا دیتا ہے وہ اللہ دیتا ہے، جو مرض دیتا ہے وہ اللہ کی ذات دیتی ہے۔ اگر وہ یہ سوچ کر سمجھ کر اپنے گھر کے اندر بیٹھا رہا تو اللہ تعالیٰ اس کو شہید والا اجر دے گا، جو شہید کو ثواب ملتا ہے وہ اس کو ثواب ملے گا جو اس وبائی مرض کے اندر اپنے گھر کے اندر رہا۔ اب پاکستان میں بہت سارے ایسے خاندان ہیں جن کے بچے چائنا میں ہیں، اور چائنا کا وہ شہر ووہان جس کے اندر یہ وبا پھوٹی ہے، چائنا نے اس کو اس میں سے آنے اور جانے کے رستے بند کر رکھے ہیں، اور وہاں کے لوگوں سے یہ کہا ہے کہ وہاں کے لوگ باہر نہیں جائیں اور باہر کے لوگ وہاں اندر نہیں آئیں، یہ پابندی کی ہے تاکہ یہ جو وائرس ہے اس کے جرثومے باہر نہ پھیل جائیں۔ تو اس پابندی کے اوپر اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے طاعون کے بارے میں یہی فرما چکے ہیں کہ اذا سمعتم الطاعون بارض، کہ جب تمہیں پتہ چلے کہ کسی جگہ کے اوپر طاعون پھیل گیا ہے، فلا تدخلوها، تو اس جگہ کے اوپر تم داخل نہ ہونا، واذا وقع بارض، اور اگر کوئی ایسی جگہ کا تمہیں پتہ چلے جہاں پہ یہ طاعون پھیل چکا ہے، فلا تخرجوا منها، تو اس جگہ سے تم باہر نکل کر نہیں جانا۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے بتا رہے ہیں، جو آج کی سائنس یہ کہہ رہی ہے اور WHO جس کے اوپر فیصلہ کر رہا ہے اور جدید سائنس جہاں پہنچی ہے، وہ اللہ کے نبی اس وقت 1400 سال پہلے فرما کر گئے ہیں کہ جب تمہیں پتہ چلے کہ کوئی ایسی متعدی وبا کسی جگہ پر پھیل گئی ہے، تو اس اگر وہ تمہارا علاقہ ہے تو پھر اس کو چھوڑ کر باہر نہیں جاؤ، اگر تم اس جگہ پر کھڑے رہے، موجود رہے، اللہ تعالیٰ تمہیں شہید والا ثواب دے گا، اور اگر تمہیں پتہ چلے کہ فلاں جگہ پر یہ وبا پھیلی ہوئی ہے تو ادھر جانے کی جلدی نہیں کرو، تو اس کے بارے میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں فلا تدخلوها، اس کے اندر داخل نہیں ہونا اب تم۔ یہ کیوں تعلیم دی گئی ہے؟ یہ ہمیں بتایا گیا تاکہ انسانیت محفوظ رہے، تاکہ یہ متعدی وبا وہیں کی وہیں ختم ہو جائے۔ تو آج جن دوستوں کے، جن احباب کے، جن پاکستانیوں کے رشتہ دار ان علاقوں میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ بڑی مشکل میں ہیں، اور اس وقت دعا کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے ہم، اور اللہ کے نبی نے ہمیں اس موقع کے لیے دعائیں بھی سکھائی ہیں کہ اللہ کے نبی کی جو مسنون دعائیں ہیں اگر ہم اس کا اہتمام کریں گے، ہمارا پاکستان محفوظ رہے گا، ہمارے عزیز رشتہ دار، ہمارے پاکستانی بھائی جو ان علاقوں میں پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی محفوظ رہیں گے، اگر ہم صبح اور شام کی وہ تمام دعائیں پڑھنا شروع کریں جو اللہ کے نبی پڑھتے تھے، جو اللہ کے نبی جن اعمال کے اوپر لاتے تھے، کہ ہمیں شریعت نے دو طرح کی چیزیں دیں، ایک ہمیں یہ بتایا کہ تم نے محنت کرنی ہے، کام کرنے ہیں، کچھ طریقے بتائے ہیں، علاج کے طریقے ہیں، اپنے جسم کی حفاظت کی، اپنی جان کی حفاظت کی، کہ یہ جان اور جسم ہماری ملکیت نہیں ہیں، یہ اللہ کی ملکیت ہے، لہٰذا اس جسم کا خیال رکھنا، اسے بیماری سے بچانا بھی ہم پر فرض ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اللہ کے نبی نے کچھ اعمال بھی بتائیں، کچھ نیک کام بھی ہمیں بتائیں، کہ اگر وہ دعائیں ہم پڑھتے رہیں گے، اگر ان اوراد کو ہم پڑھیں گے، ان دعاؤں کو ہم پڑھنے کا معمول بناتے رہیں گے، تو پھر ہم محفوظ رہیں گے، ہمارا گھر وباؤں سے محفوظ رہے گا، ہمارے جو عزیز رشتہ دار ہیں وہ ان وباؤں سے محفوظ رہیں گے۔ اور ایک مشہور دعا جو اس موقع پر ہم سب کو پڑھنی چاہیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہمیں سکھائی ہے، امت کو سکھائی ہے، کہ اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجزام ومن سیء الاسقام، کہ اللہ تعالیٰ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں برس کے مرض سے اور جنون کے مرض سے اور جزام اور کوڑ ہو جانے کے مرض سے، ومن سیء الاسقام، اور اس طرح کی تمام بڑی بیماریوں سے جن کے آج دنیا شکار ہیں۔ تو اگر ہم صبح شام میں ایسی دعائیں پڑھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لائف اسٹائل ہمیں دیا ہے، جو زندگی گزارنے کا طریقہ ہمیں سکھایا ہے، وہ طریقہ اگر ہم کریں گے تو پھر ہم بھی محفوظ رہیں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بالکل ایسی ہی ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام تشریف لے جا رہے تھے، تو جب شام کے قریب پہنچے تو ان کے ساتھیوں نے بتایا کہ شام میں تو وہاں پر وبا پھوٹ گئی ہے، وہاں کے تمام لوگ تو بڑی تیزی کے ساتھ شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں،
تو بیمار مرتے چلے جا رہے ہیں اور تعاون پھیل چکا ہے وہاں پر. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے مہاجرین صحابہ اکرام کو بلایا, مہاجرین کو, اور ان سے کہا کہ آپ کیا مشورہ دیتے ہیں کہ مجھے جانا چاہیے. تو مہاجرین میں دو گروپ ہو گئے, ایک نے کہا آپ کو جانا چاہیے, آپ مدینہ منورہ سے سفر کر کے آئے ہیں اور شام فتح ہونے جا رہا ہے تو آپ کو تو جانا چاہیے اس علاقے میں. دوسرے گروپ نے کہا نہیں جانا چاہیے. تو حضرت عمر نے کہا ٹھیک ہے, دوسرے صحابہ اکرام کو بلایا, وہ تمام انصاری صحابہ اکرام آ گئے. تو حضرت عمر نے ان سے پوچھا کہ کیا مجھے جانا چاہیے تعاون والی جگہ پہ, تو انہوں نے ان میں بھی دو گروپ ہو گئے, کسی نے کہا جانا چاہیے, کسی نے کہا نہیں جانا چاہیے. تو اس کے بعد آپ نے کہا کہ میں مشیخت قریش, کہ جو بزرگ ہیں صحابہ ان کو بلا کر لائیں جو بڑی عمر کے ہیں. جب بزرگ صحابہ کو بلایا تو ان تمام نے متفقہ طور پر یہ کہا کہ امیر المومنین آپ کو نہیں جانا چاہیے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ فیصلہ کر کے بیٹھے تھے کہ ہاں میں نہیں جاؤں گا, کہ اتنے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ امیر المومنین, میں نے اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا سمعتم الطاعون بارض فلا تدخلوها, کہ جب تمہیں پتہ چلے کہ کسی جگہ کے اوپر وبائی مرض پھیل گیا ہے اس جگہ کے اوپر تم نہ جایا کرو. واذا وقع بارض, اور اب کسی جگہ کے اوپر تعاون پھیل چکا ہو, کوئی وبائی مرض پھیل چکا ہو, تو اس جگہ فلا تدخلوها, تو اس جگہ کے اوپر جانے کی کوشش نہ کیا کریں. تو یہ حضرت عبد الرحمن بن عوف فرما رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا. تو یہ اسلام کی تعلیم ہے کہ ہم ایسی وبائی امراض سے تو میرے محترم بھائی اور دوستو, یہ جو اس طرح کے وبائی امراض ہیں, عالمگیر مصیبتیں ہیں, یہ وقفے وقفے سے اللہ تعالیٰ دنیا میں کبھی زلزلے بھیجتا ہے, کبھی طوفان آتے ہیں, کبھی سونامی آتا ہے, کبھی مختلف طرح کے مصیبتیں آتی ہیں, اور اب یہ وبا پھیلی ہے اور پوری دنیا اس کی وجہ سے پریشان ہے.
ہمیں ہمارا دین یہ تعلیم دیتا ہے کہ تمہیں اپنے گھر کو درست کرنا ہے، تمہیں یہ دیکھنا ہے کہیں ہمارے اعمال کی سزا تو نہیں ہے، کہیں ہمارے اعمال ایسے تو نہیں جو اللہ کی ناراضگی کے سبب بن رہے ہیں۔ اور اللہ کے نبی واضح طور پر فرما چکے ہیں کہ یہ جو بیماریاں ہیں، یہ ایک حدیث شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَآیَاتٌ تُتَابِعُ کَنِظَامٍ قُطِعَ سِلْكُهُ فَتَتَابَعَ، کہ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں جب نافرمانیاں دیکھتا ہے، جب انسان باغی ہو جاتا ہے خدا کا، جب انسان نافرمانیوں پہ اتر آتا ہے، جب کوئی معاشرہ، پورا معاشرہ گناہ میں مبتلا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ پھر اپنے عذاب نازل کرتا ہے، اپنی نشانیاں اتارتا ہے، اللہ مبتلا کرنا شروع کرتا ہے، اللہ اپنے عذاب کی شکلیں بدل بدل کر قوم کے اوپر گراتا ہے۔ اس طرح جیسے کسی شخص کی تسبیح کے اندر دھاگا ٹوٹ جائے تو اس دھاگا ٹوٹنے کے بعد ایک کے اوپر دوسرا دانہ تیزی سے گرتا ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں پر نشانیاں دکھاتا ہے۔ تو ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ کہیں یہ ہمارے گناہوں کی سزا تو نہیں ہے، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی سزا، پوری انسانیت کے گناہوں، آج دنیا میں جتنی فحاشی پھیلی ہے، جتنی عریانی پھیلی ہے، جتنی بے راہ روی پھیل گئی ہے، دنیا میں جتنی بد اخلاقی پھیل گئی ہے، جتنا وقت کا ضیاع پھیلا ہے، اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا پہلے، آج سے ایک صدی پہلے تصور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ جس حد تک ایک ایک گھر کے اندر اور ہر ہر ہاتھ کے اوپر سینما پہنچ گیا ہے، ہر ہر ہاتھ پہ فحاشی عریانی کے جو سامان پہنچے ہیں، تو پوری کی پوری قومیں اس میں ڈوب گئی ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں انسانیت کو ایک اصول دیا تھا، حلال کھاؤ، حرام کے قریب نہ جاؤ، خبیث چیزوں سے دور دور ہٹ جاؤ، کہ میں نے تمہارے لیے لکم الطیبات، تمہارے لیے حلال چیزیں حلال کی ہیں، پاک چیزیں حلال کی ہیں، جن کو کھاؤ گے تو تم بیمار نہیں ہوگے۔ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، جو تم پہ حرام چیزیں کی ہیں نا، یہ اس لیے کی ہیں کیونکہ اگر تم ان کو کھاؤ گے پھر تم بیماریوں میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ جو معاشرے، جن معاشروں میں یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، جنہوں نے دنیا کی ہر چیز کھا کر دیکھی، آج وہ توبہ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ان کی وجہ سے، ان کے اپنے سائنٹسٹ بتا رہے ہیں کہ ہمیں یہ ساری بیماریاں اس وجہ سے لگی ہیں۔ تو ہم تو کم از کم ان ساری چیزوں سے رکیں، تو وہ چیزیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، ان سے ہم رک جائیں، ان پر ہم عمل کریں گے، اللہ ہماری زندگیوں کو سکون سے بھر دیں گے۔ اور یہ ساری کی ساری نشانیاں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ سکون، چین، آرام، راحت، دنیا کی ترقی، اور دنیا کے اندر جتنے بھی یہ نقشے ہیں، ان کے اندر جو ترقی ہے، یہ سب کی سب اللہ کے اس اصول پر چلے گی کہ اگر ہم اللہ کے احکام کو مانیں گے، اللہ تعالیٰ ان چیزوں کے اندر ہماری راحت رکھیں گے۔ اور یہ وبا جو آئی ہے، ہم اس کے اندر یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اور ان تمام گناہ اپنا جائزہ کریں، اپنا محاسبہ کریں کہ میری زندگی میں، میرے لائف اسٹائل میں کوئی غلط چیز تو نہیں آئی ہوئی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ خدا نخواستہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیز لا رہے ہیں۔ آج امریکہ میں یہ وائرس پہنچا ہے، اٹلی میں پہنچ گیا ہے، یورپی کنٹریز تک پہنچ گیا ہے، وہاں جرمنی کے اندر پہنچ گیا ہے، رشیا نے اپنی سرحد بلاک کر دی ہے تاکہ چائنا سے لوگوں کا آنا جانا بند ہو جائے۔ لیکن دنیا کے 20 سے زیادہ ترقی یافتہ ملک اس کا شکار ہو چکے ہیں۔ تو ہمارے ہاں تو کوئی صحت کے اتنے زیادہ اقدامات بھی نہیں ہوتے، اتنی زیادہ ہمارے رولز اینڈ ریگولیشنز کوئی نہیں ہے ایسی، تو ہمارے ہاں تو ویسے ہی ہیلتھ کیئر کے حوالے سے بہت لاپرواہی ہے۔ تو اللہ نے ہمیں اگر بچایا ہے تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں کی سزا دنیا میں نہ دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بچائے۔ ہمارے جو بھائی جو اس بیماری کے اندر شکار ہیں، جو مسلمان وہاں پہ موجود ہیں، اللہ ان کی بھی حفاظت کرے، اور پوری دنیا کے اندر جو لوگ اس میں مبتلا ہوئے ہیں، وہ ان کا چین سے تعلق ہو، ان کا امریکہ سے، اللہ ساری انسانیت کو اس وبا سے چھٹکارا دیں۔ اور اس کا طریقہ یہی ہوگا کہ ہم سنت والی زندگی پر آئیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال پر آئیں، صبح اور شام کے اذکار اور دعاؤں کا اہتمام کریں، ہماری صبح کا آغاز وہ اللہ کے نبی کے بتائی ہوئی دعاؤں کے ساتھ ہو، وہ قرآن مجید کی تلاوت سے ہو، اور ہم جب رات کو سونے لگیں تو بھی ہماری زبان کے اوپر وہ دعائیں ہوں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس کے مطابق اگر ہم سوئیں گے، اسی کے مطابق کھائیں گے، ویسی نشست و برخاست رکھیں گے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں بھی ان سے محفوظ رکھیں گے، اور پوری انسانیت میں سے جو اس پر عمل کرے گا، وہ اللہ تعالیٰ اس کو اس سے حفاظت فرمائیں گے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ ختم کرتے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔